الحمد لله رب العالمين سب تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے الرحمن الرحیم بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا مالک یوم الدین بدلے کے دن یعنی قیامت کا مالک ہے إياك نعبد وإياك نستعين ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھی سے مدد چاہتے ہیں اهدنا الصراط المستقيم ہمیں سیدھی اور سچی راہ دکھا صراط الذين أنعمت عليهم ان لوگوں کی راہ جن پر تو نے انعام کیا غير المغضوب عليهم ولا الضالين ان کی نہیں جن پر غضب کیا گیا اور نہ گمراہوں کی